Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala khatmul anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yahan par sawal hai, kya kisi sunni ko agar koi shia kehta hai to kya aisa jaiz hai, aur fir iska wabal kya hai agar is tarah koi kar raha hai. To dekhiye, اس طرح سے کسی کو کسی مسلمان کو کافر کہنا، کسی سنی کو شیعہ کہنا، یہ جائز نہیں، یہ اصلاً جائز نہیں ہے. یہ بہت بڑا جرم ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایما رجل قال لاخیہ یا کافر فقد با بها احدہما، کہ جو شخص بھی کہ اپنے بھائی کو کافر کہے یا کافر کہے تو ان دونوں میں سے کوئی ایک ضرور اس کا مصداق ہو جائے گا، کیونکہ اگر وہ کافر نہیں ہے جس کو یہ کافر کہہ رہا ہے مسلمان کو، تو یہ بات اس کی طرف لوٹ آئے گی، اس کی طرف لوٹ آئے گی. دیکھیے صحیح بخاری 6104 اور صحیح مسلم حدیث نمبر 60. تو اس حدیث سے واضح ہوا کسی مسلمان کو کافر کہنا، کسی سنی کو شیعہ کہتے ہیں، اس کا مطلب آپ اس کی تکفیر کر رہے ہیں. شیعہ کہنا یہ اس کی تکفیر ہے. تو کسی مسلمان کو کافر کہنا، کسی سنی کو شیعہ کہنا، یہ جائز نہیں ہے، یہ واضح ہونا چاہیے. لیکن اگر وہ نہیں شیعہ ہے تو کہنے والا شیعہ ہوگا. تو اس لیے اس طرح کے کلمات سے احتیاط کرنا چاہیے. آج کل بڑا معاملہ ہے، کسی کو بھی کچھ کہہ دیا جاتا ہے، کافر کہہ دینا، شیعہ کہہ دینا، منافق کہہ دینا، یہ عام لوگوں نے رواج بنا لیا ہے، جس سے بھی جس کو چاہا کافر بنا دیا، جس کو چاہا شیعہ بنا دیا، جس کو چاہا جو ہے منافق بنا دیا. تو یہ جو ہے بہت بڑا جرم ہے، انسان کو اس سلسلے میں احتیاط کرنا چاہیے. اس سلسلے میں احتیاط انتہائی ضروری ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے جب تک کہ یہ ثابت نہ ہو جائے اور حقیقت واضح نہ ہو جائے، جب تک اس کے دلائل مہیا نہ ہو جائیں، اور جو ہے اس کے معانی جب تک ختم نہ ہوں اور اس کا ثبوت مل جائے، تب کسی کو، اور یہ ہر کس و ناقص کا کام نہیں ہے کسی کو کافر کہنا ہے، کسی کو شیعہ کہنا، ہر کس و ناقص کا کام نہیں ہے، یہ کبار علماء کا کام ہے. تو اس طرح سے واضح ہونا چاہیے کہ ان تمام چیزوں سے احتیاط لازم ہے، کیونکہ اگر جیسے کہ جو ہے کہ من قال لاخیہ کافر، جیسے کہ بتایا کہ کیونکہ اپنے بھائی کو کافر کہتا ہے، تو دونوں میں سے کوئی ضرور جو ہے دونوں میں سے کوئی ایک ضرور اس کا تر لوٹے گا. اگر وہ کافر نہیں ہے تو یہ کافر ہو جائے گا، وہ شیعہ نہیں ہے تو یہ شیعہ ہے، اس کی بات اس کی طرف لوٹ جائے گی. تو بہرحال یہ سب بات کہنے میں احتیاط کرنا چاہیے. وصلی اللہ علیہ وسلم محمد وعلیٰ علیہ وسلم.